अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तालीमुल कुरान क्लास नंबर 29। आज की क्लास में हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 27, जिसका तर्जमा हमने गुज़श्ता क्लास में पढ़ा था, उसी के बाज़ मुश्किल अल्फाज के साथ करेंगे। सबसे पहले मैं इस आयत की तिलावत और तर्जमा पेश करता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा ला यस्तही अन यज़रिबा मसलन मा बऊज़तन फमा फ़ौक़हा फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वअम्मल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फ़ासिकीन। इन्नल्लाह, यकीनन अल्लाह, ला यस्ताही, नहीं शर्माता, अन यज़रिबा, के बयान करे, मसलन, कोई मिसाल, मा बऊज़तन, जैसे मच्छर की हो, फमा फ़ौक़हा, बल्कि उसकी भी जो उसके ऊपर है। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू, पस जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है जो ईमान लाए, फ़यअलमूना, तो वो जानते हैं, अन्नहु, के ये अल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से हक़ है। व अम्मा, और जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है, अल्लज़ीना कफ़रू, जिन्होंने इनकार किया, फ़यक़ूलूना, तो वो कहते हैं, माज़ा, क्या, अरादल्लाहु, अल्लाह ने इरादा किया या अल्लाह का मकसद है, अल्लाह का मकसद क्या है, बिहाज़ा, इस से, मसलन, बतौर मिसाल पेश करने से, इसको बतौर मिसाल पेश करने से अल्लाह का मकसद क्या है। युज़िल्लु बिही कसीरन, वो इसके ज़रिए गुमराह ठहराता है बहुत से लोगों को, बहुतों को। व यहदी बिही कसीरन, और वो इसके ज़रिए हिदायत देता है बहुतों को इसके ज़रिए हिदायत देता है। व मा, और नहीं, युज़िल्लु, वो गुमराह ठहराता, बिही, इसके ज़रिए, इल्लल फ़ासिकीन, सिवाय फ़ासिकों के सिवा, और वो इसके ज़रिए फ़ासिकों के सिवा किसी को गुमराह नहीं ठहराता। इस आयत के मुश्किल अल्फाज की तशरीह गुज़श्ता क्लास में हम चंद अल्फाज की मुकम्मल कर चुके थे। आज हम उससे आगे बढ़ते हैं। अन यज़रिबा, ये अन मस्दरिया कहलाता है, इसकी तफसील हम पढ़ चुके हैं। फ़ेल मुज़ारे के साथ मिलकर मस्दर वाले माने पैदा करता है। अन यज़रिबा, के वो पेश करे, के वो बयान करे या बयान करने से। ज़रबा यज़रिबो, इसकी तफसील कुछ पहले भी बयान हो चुकी है, मैं दोबारा दोहराई कर देता हूँ। ज़रबा के आम तौर पर माने मारने के होते हैं, चोट लगाने के होते हैं। इसके साथ सिले मुख्तलिफ आते हैं। ज़रबा इला भी आता है, ज़रबा बे भी आता है, ज़रबा अला भी आता है, ज़रबा अन भी आता है, ज़रबा फ़ी भी आता है। फ़ेल मुज़ारे इसका यज़रिबो और मस्दर ज़रबन और ज़रबानन, ये मसादिर हैं। और फ़ेल के तौर पे जब हम इसको लेते हैं तो इसके माने ज़रबे कारी लगाना। ज़रब जो है मस्दर इसम के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, इसके माने मार या चोट या पिटाई करने के, पिटाई के भी हैं। और दूसरे माने ज़रबा यज़रिबो के एक अदद की दूसरे से ज़रब, यानी दूसरे अदद मज़रूब फ़ी की इकाइयों के बक़दर
मज़रूब का तकरार, यानी दो ज़रब दो अगर हम कहते हैं तो दो को दो के साथ जमा किया जाता है, तो वो ज़रब तकसीम जो हम हिसाब में पढ़ते हैं वो भी इसके माने हैं। तीसरी किस्म ज़रब की, तीसरे माने ज़रब के नौ या किस्म के हैं, और चौथे माने मसल या शक्ल के हैं, किसी के बराबर होना। और इल्मुल उरूज़ में जो शायरी में उरूज़ का इल्म है, जिसमें एक ख़ास वज़न पर अशार को ढाला जाता है, ख़ास तौर पे अरबी में और उर्दू या फ़ारसी में भी, तो उसके दूसरे मिसरे का आखिरी जो जुज़ होता है उसको भी ज़रब कहा जाता है। और ज़रब के माने तरीक़ा, ज़रब के माने ठप्पा लगा हुआ सिक्का, और इसी तरह इसके माने सिक्का साजी या सिक्का ढलाई के भी हैं। और मुसीबत या आफत के लिए भी ज़रब का लफ्ज़ बोला जाता है, ज़रब लहू मसलन, किसी के लिए मिसाल देना। अब यहाँ पे मसल का माना है बतौर नमूना व मिसाल कोई बात बयान करना। और कुरान करीम में जो आया है वज़रिब लहुम मसलन असहाबल करिया, उनके लिए असहाब करिया की मिसाल दो, उस इन मानों में भी इस्तेमाल हुआ है। और कहावत बयान करने के लिए भी ये लफ्ज़ आता है। तो यहाँ पर बयान करना या पेश करना, इसके ये मिसाल देना, इसके माने बयान हुए हैं। अन यज़रिबा मसलन, कि वो कोई मिसाल बयान करे या मिसाल पेश करे। इस बात से अल्लाह ताला नहीं शर्माता। ये चल रहा है। अब मसलन जो इसके साथ आया है, इसका तर्जमा आयत में है कोई सी मिसाल या मिसाल के तौर पर, दोनों माने हैं। मिसल के माने होते हैं मानिंद, और नज़ीर के मानों में भी आता है, यानी फ़लाँ चीज़ की तरह, या फ़लाँ शख्स की तरह है। ला अमल मिसला का, मैं तुम्हारी तरह नहीं करूँगा। लस्त मिसली, तू मेरे जैसा नहीं है। लैसा लिमिसलिही शैउन, वो किसी चीज़ के मुशाबे नहीं है। लैसा लिमिसलिही, उस जैसी कोई शय नहीं है। और मसल जो इसम है उसके माने मानिंद के, या कहावत या ज़रबुल मिसल, कोई बामाना जुमला जो किसी मफ़हूम या शख्स के बारे में कहा गया हो, फिर उस जैसे शख्स या मफ़हूम के बारे में इस्तेमाल किया जाने लगा हो। जैसे अर्राइदु ला यक्ज़िबु अहलहू, रहबर अपने आदमियों से झूठ नहीं बोलता। अफसाना या मन गढ़त कहानी जो नस्लन बादा नस्लन मनकूल होती रहे, उसके लिए भी मिसल का लफ्ज़ बोला जाता है या मसल। मशहूर कौल जिससे कोई इबरत या नसीहत हासिल की जाए, वो भी मसल कहलाता है। और तशबीह के मानों में भी मसल का लफ्ज़ आता है। रिवायत, मेयार या नमूना, इन सब मानों में भी ये आता है। इसकी जमा अमसाल आती है। इसके बाद लफ्ज़ है मा बाऊज़तन। ये दो अल्फाज हैं, इसमें मा ज़ायदा है जो ताकीद के लिए बयान हुआ है। बाऊज़तन ये बदल है मसलन का। मसलन पहले मंसूब आया था, बाऊज़तन उसका बदल। ये भी सिफत की एक किस्म है। सिफ़ात के बारे में आज हम इंशाअल्लाह इस क्लास के आखिर में हम कुछ सीखेंगे। तो ये मसलन का बदल है, यानी उसके मसल को हटा के बाऊज़तन लगा दिया जाए तो उसके वही माने हैं। और बाऊज़ और बाऊज़ा ये दोनों अल्फाज जो हैं मच्छर के लिए बोले जाते हैं, और इसी से फ़ेल जब आता है बाज़ाहू बाज़न, तो मच्छर का काटना उससे मुराद होता है। और किसी चीज़ को टुकड़े या हिस्से करना भी इसके माने हैं। बदल की बात यहाँ पे हुई है। बदल की वजाहत ये है कि जो ताबे, यानी एक इसम के बाद उसी का मफ़हूम देने वाला या उसकी बाद सिफ़ात को बयान करने वाला जो सिफत के तौर पे इसम आता है, उसको ताबे कहा जाता है। तो ताबे निस्बत में जो चीज़ मकसूद हो उसको बदल कहा जाता है। और मतबू यानी जिसको पहले बयान किया गया है
وہ محض تمہیدن آیا ہو اسے بدل کہا جاتا ہے، اور اس کے مطبوع کو مبدل منہ کہتے ہیں۔ بدل کا اعراب مبدل منہ کے مطابق ہوگا، جیسے قام العالم بکر، اصل مراد تو بکر ہے لیکن عالم مبدل منہ ہے، تو عالم کا العالم کا بدل بکر آیا ہے، تو یہ دونوں جو ہیں اپنے اعراب میں ایک جیسے ہیں، اور عام طور پر معرفہ اور نکرہ ہونے کے لحاظ سے بھی یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، مذکر اور مؤنث میں بھی ایک جیسے ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے قرأت القرآن نصفہ، یہ نصف جو ہے یہ بدل آیا ہے قرآن کریم کا، نصف یہ اصل چیز ہے، نصف القرآن مراد ہے، اور القرآن یہاں پہ مبدل منہ ہے، نصف اس کا بدل ہے۔ تو اسی طرح سے یہاں مثلاً جو پہلے آیا تھا اس کی اصل وضاحت بعوضۃً ہے، مچھر کی مثال۔ فما فوقہا، اور جو بلکہ جو اس کے اوپر ہے، فوق کے معنی اوپر، پہلے بھی ہم اس کی تفصیل پڑھ چکے ہیں، بلکہ اس کی بھی مثال یا اس کی بھی جو اس کے اوپر ہے، مچھر کے اوپر ہے۔ فوق کا لفظ جو ہے فاقہ سے ہے، فاق الشیء فوقاً و فواقاً، فاقہ فعل ہے اور فوق مصدر، فواق بھی مصدر، اس کے معنی اوپر ہونے کے ہوتے ہیں، بعض اوقات آگے بڑھنا بھی اس کے معنی ہیں، غالب آنا، برتری حاصل کرنا، اور اس طرح سے فوق کا جو لفظ ہے مچھر کے اوپر، اور اس کا ایک ترجمہ اس سے بڑھ کر یا برتر ہونے کی صورت میں بھی اس کا ترجمہ ہے، تو مچھر سے جو چیز بڑھ کر ہے اس کی بھی مثال پیش کرنے سے اللہ تعالیٰ نہیں شرماتا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، اما فا تو حرف عاطف ہے، پہلے ہم پڑھ چکے ہیں۔ اما اس کی تفصیل میں بتاتا ہوں، اس کے معنی ہیں جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے، اس کی تفصیل ہم کچھ پہلے بھی سیکھ چکے ہیں۔ اما ایک حرف ہے، اور یہ حرف شرط یا تفصیل یا تاکید کے لیے یہ حرف آتا ہے، اس کے کئی ترجمے بنتے ہیں، ہر جگہ پہ ہر جملے میں مختلف اس کے ترجمے بن سکتے ہیں، لیکن بھی اس کا ترجمہ ہے، رہا یہ کہ یہ بھی ترجمہ ہے، تو بھی اس کا ترجمہ بنتا ہے، اور جہاں تک اس کا تعلق ہے یا اس کا تعلق ہے، اسی آیت میں اما آیا ہے، یہی ترجمہ اس کا اختیار کیا گیا ہے۔ اور قرآن کریم میں آیا ہے کذبت ثمود وعاد بالقاریہ، فاما ثمود، تو جہاں تک ثمود کا تعلق ہے تو یہاں اما انہی معنوں میں آیا ہے، واما عاد فاہلکوا، اور جہاں تک تعلق ہے عاد کا تو وہ ہلاک کیے گئے، تو قرآن مجید میں یہ مختلف جگہوں پر استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد عام طور پر الذین یا اسم موصول آتا ہے، وہ واحد کے لیے بھی جمع کے لیے بھی آ سکتا ہے، تو الذین جو کے معنوں میں ہے، اسم موصول ہے اور جمع مذکر کا صیغہ ہے۔ آمنو فعل ماضی ہے، فعل ماضی معروف جمع مذکر غائب کا صیغہ، وہ ایمان لائے، لیکن الذین پہلے جو آپ بیان ہو چکا ہے وہ کا لفظ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، جو ایمان لائے، جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جو ایمان لائے، تو یہ شرط کے طور پہ مفہوم دے رہا ہے، اس کا جواب فَيَعْلَمُونَ آ رہا ہے، فَيَعْلَمُونَ پس وہ جانتے ہیں، پس یعلمون وہ جانتے ہیں، پہلے بھی تفصیل ہم پڑھ چکے ہیں، دوبارہ ہم دہرا لیتے ہیں۔ فا یہ تو حرف عاطف ہے، پس یعلمون یہ فعل مضارع معروف ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور علم یعلم اس کا فعل آتا ہے، اس کے ساتھ صلہ علم بے کا صلہ بھی آتا ہے، تو علماً اس کا مصدر ہے، اس سے اسم فاعل عالم بنتا ہے، اور جمع عالم کی علماء، اسی طرح اس سے اسم مفعول جو ہے وہ معلوم بنتا ہے، مفعول کا وزن۔ علم کیا چیز ہے؟ ادراک یا ادراک حقیقت کے لیے یہ علم کا لفظ بولا جاتا ہے، اور علم جو ہے وہ جہالت کی ضد بھی ہے، واقفیت یا تعلیم اس کے معنی ہیں۔
علم کے، اور خدا تعالیٰ کا وہ نور جسے وہ اپنے بندے کے قلب میں چاہتا ہے ڈال دیتا ہے، اس کو بھی علم کہا جاتا ہے۔ علم کلی اور مرکب کے ادراک کا نما ہے، یعنی ادراک نما ہے، اور کلی علم کے ساتھ ساتھ جزئی یعنی ایک حصہ علم کا اور بسیط کے ادراک کو معرفت کہا جاتا ہے۔ اور اسی بنا پر عرفت اللہ کہا جائے یا علمت اللہ کہنا عام طور پہ صحیح نہیں ہے، یعنی جب پورا علم حاصل ہو تو اس کو معرفت کہا جاتا ہے یا علم کلی کہا جاتا ہے، اور جب تھوڑا علم ہو تو ایک حصے کا علم ہو تو اس کو جزئی علم کہا جاتا ہے یا علم کہا جاتا ہے۔ اور علم ایسے اصول کلیہ یا مجموعہ مسائل کو بھی کہا جاتا ہے جو کسی خاص جہت سے متعلق ہوں، جیسے علم الکلام کہا جاتا ہے، علم النحو، تو تمام علوم اس میں شامل نہیں ہیں بلکہ کلام کا علم، نحو کا علم، علم الارض زمین کا علم، علم الکونیات کائنات کا علم، علم الآثار پرانے جو آثار نشانات کھنڈرات وغیرہ ہیں پرانی قومیں ہیں ان کا علم۔ علم کی جمع علوم آتی ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ، پس جہاں تک تعلق ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے تو وہ جانتے ہیں، أَنَّهُ الْحَقُّ، اَنَّا کہ ہو یہ، کہ یہ الحق و حق ہے۔ انا کی تفصیل کچھ ہم جانتے ہیں، پہلے ہم انا کی تفصیل تو کئی دفعہ دہرا چکے ہیں۔ یہ انا کا ساتھی ہے، اسی طرح کا عمل کرتا ہے، لیکن استعمال تھوڑا سا مختلف ہے۔ یہ بھی حرف تاکید ہے انا کی طرح، اور اسم کو نصب دیتا ہے اور خبر کو رفع دیتا ہے، اور یہ انا کلام کے درمیان میں آتا ہے۔ انا کلام کے شروع میں آتا ہے، جملے کے شروع میں آتا ہے، اور انا کلام کے درمیان میں عام طور پر استعمال ہوتا ہے، اور اپنے ما بعد کو مصدر معول بنا کر مفرد کے حکم میں کر دیتا ہے، اور اپنے ما بعد کے ساتھ فاعل، مفعول یا مجرور بھی بن جاتا ہے۔ یعنی انا جس کے ساتھ ملتا ہے، جیسے ان کی تفصیل ہم نے پڑھی تھی، ان یضربا، وہ بھی مصدر بناتا ہے، تو یہ بھی کم و بیش اس طرح کا مفہوم ادا کرتا ہے، اور ایک اسم کی صورت میں جو جملہ استعمال ہو جائے انا کے بعد والا، وہ انہی شکلوں میں آ سکتا ہے، فاعل بھی بن جاتا ہے، مفعول بھی بن جاتا ہے، مجرور بھی بن جاتا ہے۔ یعنی جہاں کوئی اسم استعمال کر کے ہم اپنا مقصد حاصل کرتے ہیں، وہاں انا کے ساتھ جو جملہ آتا ہے اس کو ہم جملے کو ایک اسم کی جگہ پہ استعمال کرتے ہوئے اسے فاعل کی جگہ پہ بھی لے آتے ہیں، مفعول کی جگہ پہ بھی، اور مجرور وغیرہ یا اعراب جو بھی ہوں ان کی جگہ پہ لے کر آ سکتے ہیں۔ جیسے قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ، وہ وحی کیا کی گئی میری طرف، وہ وحی یہ کی گئی أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ، کہ جنوں کے ایک گروہ نے غور سے قرآن مجید کو سنا۔ تو انا جو ہے یہ ایک جملے کو ایک اسم کی جگہ پہ بنا رہا ہے، اور اوہیا کا مفعول اس کو بنایا جا رہا ہے۔ تو اوہیا وحی کیا گیا، کیا وحی کیا گیا، وہ مفعول ہے انہ استمع نفر من الجن۔ تو یہاں انا کے بعد ہو ضمیر آئی ہے، اور یہ واحد مذکر غائب کے لیے ضمیر آتی ہے، اور یہاں پر انا کی وجہ سے منصوب استعمال ہوئی ہے کہ یہ الحق و حق ہے، کہ یہ حق ہے۔ حق کیا چیز ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ایک نام الحق ہے، اور اس کے علاوہ جو ثابت اور صحیح اور غیر مشکوک بات ہو اس کے لیے بھی الحق آتا ہے۔ قرآن مجید میں آیا ہے انہ الحق مثل ما انکم تنطقون، کہ یہ حق ہے، غیر مشکوک ہے، بالکل صحیح ثابت ہے۔ دوسرے معنی اس کے سچا، ٹھیک یا صحیح، واقعے کے مطابق جو بات ہو اس کو بھی الحق کہا جاتا ہے۔ اور الحق بطور صفت بھی استعمال ہوتا ہے، جیسے قول حق،
हुवल आलिम हक़ उल आलिम, हक़ जो है वो बतौर सिफत के आलिम की सिफत के आया है, वो ज़बरदस्त आलिम है। हुवा हक़्क़ुन बिक़ज़ा, वो इसका हक़दार था या इसके लायक है। यहाँ भी हक़ जो है ये बतौर सिफत इसका मौसूफ यहाँ पर महज़ूफ़ है या ख़बर के तौर पे भी इस्तेमाल हुआ है। फ़र्द या जमात का वाजिब हिस्सा वो भी हक़ कहलाता है। और हक़ की जमा हुकूक और हक़ाइक़ुल हक़ मा का अल हक़ मा का हुकूक और हक़ाइक़ इसकी जमा आती है। और जब कहा जाता है अल हक़ मा का तो मुराद ये है कि तुम हक़ पर हो, या अल हक़ अलैका, ये मा का और अलैका अला जो सिला इसके साथ आया है उसने इसके मानों में मानों को बदल दिया कि तुम हक़ पर नहीं हो, तुम्हारे खिलाफ हक़ है। हक़ की जमा हुकूक जो है, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद के अल्फाज हम बोलते हैं, तो हुकूकुल्लाह से मुराद अल्लाह के लिए वो काम है जो हमें करने लाजिम है, और हुकूकुल इबाद से वो काम हैं जो बंदों की ज़िम्मेदारी है कि वो दूसरों के हुकूक अदा करें। तो अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, कि ये कलाम जो अल्लाह ताला बयान कर रहा है वो उनके रब की तरफ से हक़ है। मिर रब्बिहिम, मिन के माने हैं तरफ से, रब्बिहिम उनके रब की तरफ से। व और अम्मा जहाँ तक ताल्लुक़ है उन लोगों का, जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है, अल्लज़ीना जिन्होंने कफ़रू इनकार किया, ये दूसरा जुमला है। पहले जुमले के पहले अल्फाज वही हैं जो पीछे हम पढ़ रहे हैं। आमनू वहाँ पे आया था, यहाँ कफ़रू आ गया है। तो इस फ़र्क के साथ कि यहाँ काफिरों का ज़िक्र है, पहले मोमिनों का ज़िक्र था। तो जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक़ है जिन्होंने इनकार किया, कुफ्र किया, फ़यक़ूलूना, तो वो कहते हैं, फ़यक़ूलूना तो वो कहते हैं, वही अल्फाज जो अभी हम पहले पढ़ चुके हैं। माज़ा अरादल्लाह, माज़ा क्या, अरादल्लाह अल्लाह ने इरादा किया है, अल्लाह का मकसद है। तो आखिर क्या, माज़ा ये हरफ़े इस्तिफ़हाम है, इसमें इस्तिफ़हाम है, और इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये हर्फ है, बाज़ कहते हैं इसम है। तो दो आरा हैं इसके बारे में। अव्वल ये कि ये इसमें इस्तिफ़हाम है जिसके माने क्या के हैं, और यहाँ पर ये मुब्तदा की जगह पे आ रहा है, इस वजह से ये मरफू है, मुब्तदा मरफू होता है माज़ा। और बाज़ कहते हैं कि माज़ा इकट्ठा एक लफ्ज़ नहीं है बल्कि मा अलग है, ज़ा इसके साथ इसम मौसूल है जिसका सिला आया है अरादल्लाह। तो माज़ा बाज़ के दूसरे कहते हैं कि मुकम्मल इसम है, इसमें इस्तिफ़हाम और ये अरादा का मफूल बनने की वजह से मंसूब है। अरादा इसके बाद फ़ेल आया है, अरादल्लाहु, अल्लाह ने इरादा किया या अल्लाह का मकसद है। अरादा युरीदो फ़ेल इससे आता है, और इरादतन मसदर है, इससे इसम फ़ाइल मुरीद बनता है, फ़लाँ तो मुरीद है, और इसका इसम मफूल जो है वो मुराद है, उसकी मुराद क्या है। अराद शया के माने होते हैं उसने किसी चीज़ को चाहा, चाहना इसके माने हैं ख्वाहिश करना, पसंद करना। और इसका फ़ाइल अगर इंसान ना हो बल्कि गैर ज़ी रूह हो, गैर इंसान हो, तो माने इसके तैयार होना या करीब होना भी होते हैं। जैसे कुरान मजीद में आया है अरादल जिदारो यनक़ज़ा, कि दीवार गिरने के करीब थी, करीब हो गई। इसी तरह से फ़वजदा फ़ीहा जिदारन युरीदु अन यनक़ज़ा फ़अक़ामहु आया है कि उन दोनों ने एक ऐसी दीवार देखी जो बिल्कुल गिरने को थी, गिरने के करीब थी, और उसने उसको सीधा कर दिया। अरादा का जो मसदर इरादा आता है, इरादा उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, ख्वाहिश, आमादगी या मर्ज़ी के लिए ये आता है। माज़ा अरादल्लाहु, अल्लाह ताला का क्या मकसद है, अल्लाह ताला ने क्या इरादा किया है। बिहाज़ा मसाला, बे हरफ़े जार है, साथ हाज़ा ये, इसके साथ या इससे। मसलन यहाँ पर बदल के तौर पे आया है या तमीज़ के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, मिसाल पेश करने से। ये वजाहत करने वाला जो इसम है,
یہ بھی منصوب ہوتا ہے، تمیز کہلاتا ہے، پہلے جو کوئی ابہام تھا اس کو دور کرتا ہے۔ تمیز کی تفصیل تو اس کی تعریف یہ ہے کہ جو اسم نکرہ کسی چیز کے ابہام یا پوشیدگی کو دور کرے اسے تمییز کہا جاتا ہے، اور اس اسم کو ممیز کہتے ہیں۔ اور تمییز وہ ہے جس چیز سے ابہام کو دور کیا جائے، اسے ممیز کہتے ہیں۔ جیسے عشرون قلمن 20، اور اس کی تمییز آ گئی قلمن، تو قلمن یہاں پر تمییز ہے جو وضاحت کرتا ہے کہ 20 کیا چیزیں ہیں۔ یضل بہ کثیرن، وہ اس کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ ٹھہراتا ہے، وہ گمراہ ٹھہراتا ہے۔ اس کی تفصیل بھی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، دوبارہ دہرائی کر لیتے ہیں۔ ضل خالی بھی آتا ہے، اور ضل عن کے صلے کے ساتھ بھی آتا ہے۔ فعل مضارع اس کا یضل ہے، یہ مجرد کے صیغے چل رہے ہیں۔ ضلن اس کا مصدر ضلالن اور ضلالتن بھی مصادر ہیں۔ فعل کے طور پہ جب ضل آتا ہے تو اس کے معنی پوشیدہ ہونا، غائب ہو جانا، کھو جانا۔ ضل الشیء فی الشیء، ایک چیز دوسری میں کھو گئی، گم ہو گئی۔ اور دوسرے اس کے معنی ضائع ہونا اور ہلاک اور برباد ہونا بھی اس کے معنی ہیں۔ باطل اور بے اثر ہونا بھی اس کے معنی ہیں، اور جل جانا یا بیکار جانا بھی اس کے معنی ہیں۔ ضل سعیہ، اس کی کوشش یوں ہی گئی، بے سود رہی۔ کسی چیز کا پتہ نہ چلنا، یہ بھی اس کے معنی ہیں۔ گمراہ ہونا اور راہ حق سے ہٹا ہوا ہونا۔ اور اسی سے جب ثلاثی مزید کا صیغہ ہم پڑھتے ہیں اضل، یعنی حمزہ اس میں زائد کر کے 4 حروف بن گئے، تو یہ باب افعال ہے۔ اس کا مضارع یضل آتا ہے، مصدر اضلال آتا ہے، افعال کا وزن۔ یہ فعل ہے، اس کے معنی گمراہ کرنا، چھپانا، ضائع کرنا، برباد یا ہلاک کر دینا، کسی کو گمراہ پانا یا گمراہ سمجھنا، اور کسی کو غائب کر دینا، اور کسی کو دفن کرنا۔ تو یہی معنی یضل، گمراہ کرنے یا گمراہ ٹھہرانے کے معنی ہیں۔ بہی، اس مثال کے ذریعے، یہ ہی کی ضمیر جو ہے با تو حرف جار ہے، اور ہی ضمیر ہے جو مثل کے لیے، اس مثال کے ذریعے۔ کثیرن، یہ یضل کا مفعول ہے، بہت سے لوگوں کو، بہتوں کو۔ کثیر کا لفظ جو ہے یہ اس کا فعل کاسورا یکسورو آتا ہے، اور کاسورا کسرن اور کثرتن بھی اس کے مصدر آتے ہیں، کسرن بھی اور کثیرن، کسار، بہت سارے اس کے اسماء یعنی اسم فاعل کے معنی دینے والے اسماء بھی اس سے بنتے ہیں۔ اس کے معنی ہیں بہت ہونا، اور تھوڑا ہونے کے مقابل کلّا کے مخالف اس کے معنی بنتے ہیں۔ کثیر اسم کے طور پہ جب استعمال ہوتا ہے تو یہ مفعول مطلق محذوف کی صفت بنتا ہے، یعنی ایک محذوف اسم ہوتا ہے جس کی صفت کے طور پہ کثیرن عام طور پہ آتا ہے۔ نصحت و کثیرن، نصحت و اس کا جو محذوف اسم تھا موصوف وہ نصحن ہے، کثیرن اس کی صفت بنا۔ تو نصحت و کثیرن کے معنی ہے، مطلب ہے نصحت و نصحن کثیرن۔ اور کثیرن ما بھی استعمال ہوتا ہے، تکثیر کے معنوں میں آتا ہے، جیسے زرتو کا کثیرن، کثیرن ما، میں نے بہت دفعہ تیری ملاقات کی ہے، تو اس سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ ولا تزورنی، تو میری ملاقات کے لیے نہیں آتا۔ اور مفعول مطلق کیا ہوتا ہے یہ ابھی ہم نے پڑھا، اس کی تعریف یہ ہے کہ وہ فعل، وہ اسم جو اپنے فعل یا فعل کے اپنے یا اس کے ہم معنی مصدر کو مفعول مطلق کہا جاتا ہے۔ اور مفعول مطلق جو ہے یہ بھی منصوبات میں سے ہے، یعنی ہمیشہ منصوب آتا ہے۔ ضرب تو ضربن، یہ مفعول ضربن مفعول مطلق ہے، منصوب آیا ہے۔ قعدت تو جلوسن، یہ جلوسن بھی مفعول مطلق کے طور پہ استعمال ہوا ہے اور منصوب ہے۔ وما يضل به الا الفاسقين ويهدي به كثيرا، یہ تھوڑا سا حصہ ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں پڑھ لیں گے۔
اب چونکہ وقت کم ہو رہا ہے یہ مکمل نہیں ہو سکے گا، اس لیے ہم آئندہ کلاس میں پڑھیں گے، اور گرامر کی بحث بھی ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہی پڑھیں گے۔ آج کی کلاس ہم یہیں پہ ختم کرتے ہوئے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔